سمبا، اے سمبا۔ اچھا جی، السلام علیکم۔ یہ ہے سمبا، آپ میں سے کافی دوست جانتے ہوں گے اس کو۔ ماں بلی ایک کیٹ کو ہم نے ریسکیو کیا تھا جس نے 13 اگست کو بچے دیے تھے، 3 ان میں سے ایک ہے۔ اچھا، اس صاحب سے جو ہے وہ بالکل بھی صبر نہیں ہوتا۔ یہ میں آپ کو تھوڑا سا ادھر ہے بیٹا، دیکھو اس نے منڈی اپنی گھما دی پوری ادھر۔ آج صبح اس کی یخنی بن رہی تھی تو ساتھ میں دوسرے برنر پہ تھوڑا سا اس کی مونچھیں دیکھیں اور پلکیں دیکھیں، یہ دیکھیں، دیکھ رہے ہیں؟ ایک برنر پہ چائے رکھی ہوئی تھی اور ایک برنر پہ جو ہے ان کی یخنی بن رہی تھی، تو اس صاحب سے کنٹرول نہیں ہوتا۔ اس نے منہ مارنے کی کوشش کی ہے تو یہ دیکھیں، ادھر آ بیٹا ادھر، اب شرماؤ نہیں۔ یہ دیکھیں ساری مونچھیں پہ اپنی جلا دی ہیں اس نے، یہ دیکھیں، اور یہ پلکیں بھی دیکھیں بالکل صاف ہو گئی ہیں۔ اب آپ تمام دیکھنے والے مجھے یہ بتائیں کہ سننے میں آ رہا ہے کہ ان کی جو سینس کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ ان بالوں میں ہوتی ہے، مطلب اس حساب سے اب نہیں رہی۔ تو کیا واقعی یہ سچ ہے یا ایسی باتیں؟ ایک بار دوبارہ چہرہ دکھاؤ، سونے پونے، یہ دیکھیں یہ مونچھیں بھی گئی صاحب کی، پلکیں بھی۔ وہ چنو ہے، چنو ہمارا۔ تو بتائیے ذرا، تھوڑی رہنمائی کریں ہماری، کیا جو سننے میں آیا وہ صحیح ہے غلط ہے؟ جزاک اللہ، السلام علیکم۔